सीधे जमकरान में दाखिल हो गए हैं, और जिस बाप से हम दाखिल हुए हैं इसका नाम बाबे मासूम। अस्सलामु अलैका या मौलाना साहिब अल-असर वज़्ज़मान, अस्सलामु अलैका या खलीफत अर-रहमान, अस्सलामु अलैका या इमाम अदिन से वल-जान, अस्सलामु अलैका या शरीक अल-कुरान। ये मस्जिद मस्जिद जमकरान जो कि शियों के बारहवें इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से मंसूब है, और ये मस्जिद उनके मुज़ाफ़ात में वाक़ है। कहा जाता है कि इस मस्जिद को चौथी सदी में ख़ुद इमाम ज़माना के हुक्म पर बनाया गया था, और चौदहवीं सदी के एक मुहद्दिस हैं मिर्ज़ा हुसैन नूरी, इनके बकौल के इमाम ज़माना ने अबुल हसन नामी एक आलम दीन है जो कि कुम के आलम थे, इनको हुक्म दिया था इस मस्जिद के बनाने का। और फरमाते हैं कि यह वाक़ तकरीबन 373 या 393 हिजरी का है। करान के मरकज़ी दरवाजे पर खड़े अंदर दाखिल होते हैं और आपको अंदर का मंजर दिखाते हैं। ये माशाल्लाह से वो मुकाम है जहाँ पे ज़ायरीन आते हैं, जैसे कि हज़रत मासूमा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत के लिए आते हैं, उसी तरह इसी मस्जिद में तशरीफ़ लेकर आते हैं और यहाँ पे दो रकत नमाज इमाम ज़माना पढ़ते हैं और अपनी अकीदत का इज़हार करते हैं। ये जो गुंबद आप देख रहे हैं वही गुंबद है जो कि काफ़ी फासले से तकरीबन पूरे कौम में देखा जा सकता है। मस्जिद जमकरान में जो दफ्तर है की तारीख के बारे में این مسجد در سال 373 هجری قمری روز دوشنبه به دستور حضرت امام زمان تأسیس میشه. وجود مقدس حضرت امام زمان علیه السلام در این تاریخ با جمعی از اصحاب خودشون تشریف میارن در همین قسمتی که جلو محراب هست، همونجا حضور پیدا میکنه. जैसे कि आप ये मेहराब देख सकते हैं, आगा साहब फरमा रहे हैं कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम अपने कुछ अस्हाब के साथ यहाँ पे तशरीफ़ लेकर आते हैं, और ये तकरीबन 373 हिजरी का वाक़िया है। पीर वाले दिन इमाम ज़माना तशरीफ़ लेकर आते हैं और इस मस्जिद का हुक्म फरमाते हैं कि इस मस्जिद की तामीर की। अभी जिस इलाके में हम हैं इसका नाम है जमकरान, और ये एक देहात की तरफ। یکی از معتمدین و افراد موسط این روستا اسمش شیخ حسن مسلی جمکرانی. حسن مسلی جمکرانی یک شخصیت کا نام ہے جو کہ اس علاقے کے بہت ایک برجستہ شخصیت ہے. وجود مقدس امام زمان اون تاریخی که اینجا تشریف میارن دستور میدن به اصحابشون نیمه شب بود برید این شیخ حسن مسلی جمکرانی را صداش کنید و بعد بیایید اینجا. इमाम ज़माना जो तारीख बताई गई है कि 373 हिजरी और पीर वाले दिन इमाम ज़माना तशरीफ़ लेकर आते हैं, और हुक्म फरमाते हैं अपने असहाब को कि जो ये हसन मुस्ली है उनको बुलाएं और यहाँ पर आलिमों का खुला नहीं जाए, सदाश को नहीं दिया दिन जाए, उसको कहते हैं कि उसको बुला के लाएँ इधर मस्जिद जमकर आए। بقیش رو شیخ حسن تعریف میکنه، میگه شیخ حسن میگه نیمای شب بود دیدم در خونه رو میزنن، رفتم دم در خونه باز کردم دیدم چند تا جوان بسیار خوش سیما خوش ریکر خوش خبی جلو در خونه ایستادن. واقعی جو واقع ہے خود شیخ حسن نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ آدھی رات کا وقت تھا کہ میں دیکھتا ہوں دروازے پہ دستک ہوتی ہے، اور جب میں دروازہ کھولتا ہوں تو سامنے کچھ جوان کھڑے ہوتے ہیں، سلام دادن احوال پرسی کردن و به من گفتن حاضر شید شما را باید ببریم پیش حضرت ولی است. कहते हैं कि सलाम करते हैं, हाल चाल पूछते हैं, उसके बाद वो जवान कहते हैं कि चले हमारे साथ चलें, वो आपको इमाम ज़माना ने बुलाया है। मैं आमदा शुदा हूँ, उमदा दीदम कि एक साकोई साकोई तख्त اینجا گذاشتن حضرت اون نشسته و این یک تعداد جوان دیگه کنار حضرت ایستادن و ایشون دارن مراقبت میکنن. به حضرت سلام دادم، انگار حضرت مرا میشناخت. جواب سلام مرا به اسم داد، گفت شیخ حسن آمدی منتظر شما بودیم. कहते हैं कि फिर जो आपने भी गुंबद देखा है यहाँ पे, जब शेख हसन पहुँचते हैं तो देखते हैं कि एक तख्त लगा हुआ है, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमा है,
और फरमाते हैं कि शेख हसन आप आ गए, मैं आपका मुंतजर था। और देखते हैं कि कुछ जवान भी है जिनके इर्गिर्द इमाम ज़माने की हिफाजत के लिए खड़े हैं। شیخ حسن میگه حضرت به من دستور دادن که با دستشون اومد محدوده ای از این قسمت رو که خیلی محدوده خیلی کمی هست تقریبا 90 متر مربع با انگشت رو زمین اینجوری خط کشید گفت اینجا باید مسجد بشه بول حسن فرماتے ہیں کہ امام زمانہ نے اپنی انگلی سے ایک رقبہ ایک ایریا وہاں پہ امام نے خط بنائے اپنی انگلی سے تقریبا 90 میٹر بنتا ہے کہا کہ یہاں پہ مسجد تعمیر یه به حضرت عرض کردم آقا جان اونجا گندم کاشتن زمین کشاورزی مال مردمه من چجوری میتونم اینجا بگم مسجد درست کنم بول حسن کہتے ہیں کہ زمین کھیتی باڑی کی ہے یہ ہم پہ گندم اگایا ہوا کیسے ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ مسجد تعمیر کی جائے یہ حضرت فرمود این زمین اصلی است یعنی از زمان جدم امیرالمومنین اینجا مسجد بوده و اهل این روستا کسی که اینجا را کاشته اینجا تصاحب کرده و به مرور زمان که این مسجد خراب شده قاطی زمین کشاورزی مردم شده و اینجا زمین داره اینجا کشاورزی و گندم دارن میکنن امام زمانہ بول حسن سے کہتے ہیں کہ جو جگہ ہے یہ پہلے مسجد ہوا کرتی تھی اور امیر المومنین کے زمانے میں یہاں پر قبضہ کیا گیا تھا اور یہاں کے لوگوں نے یہاں پہ گندم کاشت کی تھی تو لوگوں کی وجہ سے یہ زمین جو کہ مسجد کی زمین تھی یہ کھیتی باڑی کی زمین کے ساتھ مکس ہو گئی ہے یہ قاطی ہو گئی ہے یه بعضا ترس کردم آقا من اگه برم به اینجا به صاحب اینجا بگم که اینجا اینجوری بوده از من نمی پذیرن نشانه این رو هم میدی حضرت فرمود چند تا نشانه به من داد کہتے ہیں کہ ابو الحسن نے کہا امام زمانہ سے کہ اگر میں اس کے مالک سے ایسی بات کروں کیا وہ قبول کر لے گا تو امام نے فرمایا قبول کر لے گا میں تمہیں کچھ نشانیاں بتاتا ہوں یہ نشانیاں جا کر بتانا وہ قبول کر لے گا ببین نشانش همونه که او چند پسر جوانش رو تو این زمین بخاطر اینکه این زمین قسمی بوده قدرش گندم کاشته به خاطر همین چند تا از فرزندان پسرش کشته شدن و اون هنوز متوقع نشده چون که این نشون بیرون نشون کہا کہ اس کی نشانی یہ ہے کہ یہاں پہ زمین میں جو گندم کاشت کی گئی ہے اس میں اس آدمی کے اس جو مالک ہے اس کے چار بیٹے دفن ہیں جو کہ جنگ کی وجہ سے جو کہ کسی ناچاقی کی وجہ سے قتل کر دی گئی بلکہ انگشتش با زمین رو اشاره کرد محدوده زمین رو مشخص کرد گفتم آقا باز به من اعتماد نمی کنن حضرت فرمود برید داخل شهر قم یک فردی هست به نام آصف رضا عالم این شهر برید با از ایشون کمک بگیرید وقتی اون کنار شما باشن مردم به حرف شما اعتماد میکنن بول حسن نے کہا کہ لوگ میری باتوں پر اعتماد نہیں کریں گے آپ نے جو 90 میٹرز کا آپ نے جو احاطہ بنایا ہے لوگ میری بات پہ یقین نہیں کریں گے امام نے فرمایا صاحب جو بات فرما رہے تھے اس کو اگر میں مختصر بیان کروں تو آخر میں اس طرح ہوتا ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام کی طرف سے حکم دیا جاتا ہے کہ ایک بکرا ہے جس کی یہ نشانی کہ سفید رنگ کا بھی اور کالے رنگ کا بھی ہے تو اس کو ذبح کیا جائے اس کو جب ذبح کیا جاتا ہے شیخ ابو الحسن اور جو عالم دین سے رضا تھے یہ ذبح کرتے ہیں اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ جو بھی بندہ مرض کی بیماری میں مبتلا ہے اگر وہ یہ گوشت کھائے گا تو اس کو شفا ہوگی اور شفا بھی ہوتی رہی اس کے علاوہ جو زنجیر رکھی گئی تھی مسجد کے احاطے کے لیے مسجد کی باؤنڈری کھینچنے کے لیے اس زنجیر کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ زنجیر بھی ایک عرصے تک شفا دیتی رہی لوگوں کو